السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں خواجہ مدد حسین آپ کا ریئل اسٹیٹ ایجنٹ فار دی لاسٹ 28 ایئرس مخاطب ہیں آپ سے. آپ کو آج میں اپنے ہیڈ آفس ٹورنٹو ریئل اسٹیٹ بورڈ کی سیر کراتا ہوں. اس وقت میں نے ایگزٹ لیا ہے ہائی وے سے یارک ملز ویسٹ کا, اور کچھ نظارے دیکھیے آپ پہلے تو, پھر میں آپ کو ٹورنٹو ریئل اسٹیٹ بورڈ آفس جو ہمارا ہیڈ آفس ہے, جہاں سے آپ ہماری ممبرشپ ہے اور ہمارے پاس لائسنس ہے انہیں کا, جس کے ذریعے ہم ریئل اسٹیٹ کا کام کرتے ہیں. تو چلیے چلتے ہیں ہم آپ کو لے کر. ابھی تو آپ یہ سیر کریے خوبصورت سڑک کی, اس کا نام ہے یارک ملز روڈ. مجھے بہت پسند ہے, اس کا ویو بہت اچھا ہے. پوری یارک ملز جاتی ہے ویسٹ تک آگے. اب میں یہاں ڈان ملز کے اوپر لیفٹ ہینڈ کروں گا اور رائٹ ہینڈ کے اوپر ہمارا آفس آئے گا انشاءاللہ تعالی. تو میں بھی آپ کو دکھاتا ہوں, آپ تھوڑا انتظار کریے جب تک آپ یہ دیکھیے. یہ دیکھیے اتنی خوبصورت گاڑی. مولا مولا میرے مولا, مولا میرے مولا, میرے مولا میرے مولا, مولا مولا میرے مولا, مولا میرے مولا, میرے مولا میرے مولا, میرے مولا کرم ہو کرم, میرے مولا کرم ہو کرم, میرے مولا کرم ہو کرم, میرے مولا کرم ہو کرم. تم سے فریاد کرتے ہیں ہم,